controller and lost two matches in a row. تیس کروڑ سپنوں کے رکھوالوں دکھا کے جذبہ لہرا دو ترنگا اس بار پھر سے وشو کپ اٹھالو اے نیلی جرسی والو تمہاری بلے بازی کے سامنے کون ہے جو جھکا نہیں ہے بھیج سکے جو گیند بازی تمہاری ایسا بلہ بنا نہیں ہے تم بس اپنی محنت کا سکہ اچھالو اے نیلی جرسی والو प्रदर्शन के लिए गर्व अनुभव कर रहे हैं।